آزاد کشمیر کی بزرگ سیاستدان اور سالار جمہوریت سردار سکندر حیات خان 87 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ وہ عارضہ قلب میں مبتلا تھے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق سردار سکندر حیات کو ان کے گھر کوٹلی میں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ انہیں ڈی ایچ کیو کوٹلی منتقل کیا گیا مگر وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ سردار سکندر حیات خان دو بار صدر ریاست اور دو بار وزیر اعظم آزاد کشمیر رہے۔ 1970 میں پہلی دفعہ ممبر اسمبلی منتخب ہوئے اور وزیر جنگلات رہے۔ سردار سکندر حیات خان پاکستان قومی اتحاد کے سیکرٹری جنرل بھی منتخب ہو کر پورے پاکستان میں جمہوریت کے لیے جدوجہد کی، جس کی بنیاد پر انہیں سالار جمہوریت کا خطاب دیا گیا۔ مرحوم سردار سکندر حیات کی نماز جنازہ آج شام ادا کی جائے گی اور انہیں نخیال میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کا سردار سکندر حیات خان کی وفات پر اظہار تعزیت، کہا کہ کشمیر کاؤز کے لیے سردار سکندر حیات خان کی خدمات شاندار ہیں۔